السلام علیکم ناظرین، میں آپ کا دوست ظفر الدین اور آپ دیکھ رہے ہیں حیدرآباد ٹوڈے نیوز۔ آداب ناظرین، شہر حیدرآباد گولکنڈہ پولیس حدود میں ٹولی چکی ایکس روڈ پر مسکان شاپنگ بازار نامی کپڑے کی دکان میں لگی آگ، مقامی لوگوں نے فوراً فائر بریگیڈ کو وہاں طلب کر لیا۔ فائر بریگیڈ نے مقام حادثہ پہنچ کر آگ کو بجھایا۔ آگ لگنے کی وجہ تاہم معلوم نہ ہو سکی، پولیس نے کیس درج کر کے تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ آئیے دیکھتے ہیں ہمارے نمائندے عقیل خان کی رپورٹ۔ ارے ہاؤ جی،